बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। लाइफ कोचिंग और काउंसलिंग से हट के इन दिनों जो सवालात की भरमार है वो मेडिकल इश्यूज़ पे है। तो मेरी गुजारिश ये है कि जिन घरों में बेटे या बेटियाँ हैं, तो अगर कभी उन्हें कोई मसला छोटा मोटा हो रहा हो तो खुदा के लिए अपने करीबी डॉक्टर से हॉस्पिटल में उनको ले जाया करें और उन्हें डॉक्टर से मिला के उनका इलाज करवा लिया करें। अच्छा, ये मसला आपकी बहू का हो, ये मसला आपकी बेटी का हो, ये मसला आपकी बीवी का हो, अल्लाह के बंदो, ये आपका फ़र्ज़ है। उस बेचारी को रोगी बनाने के इंतज़ार में क्यों रहते हैं? अब रुमाना ने कहा कि सर लटके हुए पेट पे कोई वीडियो बनाइए। अल्लाह के बंदो, जो पेट लटकना शुरू हुआ था उस वक्त रुक जाना चाहिए। जो आपके घर वाले होते हैं आसपास, उनको समझाना चाहिए कि बीबी रानी पेट लटकने लगा है, और पेट लटकने से बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन होती हैं। वज़न बढ़ेगा, टांगों में दर्द शुरू होगा, इवन आप बेबी की बर्थ के लिए कंफर्टेबल नहीं रहते। तो फौरी तौर पे जहाँ आप रहते हो किसी न किसी डॉक्टर से या न्यूट्रिशनिस्ट से रब्ता करें, अपनी खुराक बदल लिया करें। हमारे पास अल्लाह ने इतनी अच्छी सहूलत दी है डॉक्टर नौशीन साहबा की, आप उनसे रब्ता कर लिया करें। शी इज़ अ काइंड लेडी, दुआएं अलग देती हैं। जो लोग अपनी मजबूरियों और मसलों के लिए उनसे रब्ता करते हैं, तो जैसे अल्लाह ने एक बंदे को अपना नुमाइंदा बनाया होता है उनकी आसानियों के लिए, शी इज़ वेरी काइंड, और वो आखिरी हद तक हेल्प आउट करती हैं। इसी तौर पे जिन बच्चियाँ बड़ी हो रही होती हैं, किसी को लेकोरिया का मसला है, किसी को फ़लाँ मसला, किसी को फ़लाँ, आप क्यों इंतज़ार करते हैं कि उनका जिस्म और रूह रोगी हो जाए? उनके अंदर से एतबार ख़त्म हो जाता है, एतमाद ख़त्म हो जाता है। इवन किसी को खारिश का मसला हो। एक सवाल किसी ने किया था, बड़ा मज़े का है, तो मुझे उसके हवाले से कई सारी चीज़ें। मिस उज़ैर ने कहा कि सर बच्चों को अलग सुलाने में कोई हर्ज तो नहीं है, मगर मुझे डर लगता है कि अलग सोने से ये किसी गंदी आदत में मुब्तला ना हो जाए। अभी सोचिए, एक ख़तरे की वजह से आप अल्लाह के और उसके रसूल के मंशा के ख़िलाफ़ सोच रहे हो। मेरा मोहतरम रसूल, जिस पे जान और इज़्ज़त और आबरू सब कुर्बान हो, वो जो कहते हैं कि 7 साल का हो बेटा या बेटी, उसका बिस्तर अलग कर दे। अच्छा, जितने घरों में माएँ सियानी हैं, जितने घरों में नानियाँ या नाने या दादा या दादे सियाने हैं, जिन बच्चों को आप अलग सुलाते हैं, उसके लिए 3 असूल हैं, याद रखिए। नंबर 1, उनके कमरे को कभी अंदर से कुंडी नहीं लगेगी। नंबर 2, उनके सोने का टाइम होगा। नंबर 3, उनके पास गैजेट नहीं होगा, कोई मोबाइल और कोई फ़ोन और टीवी उनके कमरे में नहीं होगा। अगर आपने उनको टाइम दिया 10 बजे सोने का, तो एट 10 दे शुड बी इन द बेड। और आधे घंटे के बाद वालदा पहली दफ़ा उस कमरे में जाएंगी और जाके उनके ऊपर चादर या कंबल, जो भी मौसम हो, वो दे देंगी। इसी तौर पे वालिद ने या दादा ने या नाना ने, अगर वो जॉइंट फैमिली में हैं, तो सोने से पहले 11 बजे, 11:30, 12 बजे जाएंगे और आप वहाँ खड़े होकर उनके कमरे में अल्लाह के नामों का या अल्लाह की कुछ कलाम की जो सूरतें आखिरी, वो पढ़ के उन पर फूंकेंगे। बच्चा सो रहा होता, पर बच्चे को इल्म होता कौन उसके कमरे में आया। अच्छा, इसी तौर पे सुबह सुबह जब आप उनको उठाने जाते हैं, तो बड़ी मोहब्बत से आप उनको उठाते हैं, प्यार से धीरे से टच करते हैं, उठाते हैं। वहीं आपको पता चलता है कि क्या किसी बच्चे को दांतों के कचकचाने की आदत तो नहीं है। अगर किसी बच्ची को हो तो ये आदत इग्नोर करने वाली नहीं है, उसके अलग सोने की वजह से आपकी नज़र में आ गई, तो फ़ौरन इसकी ट्रीटमेंट कराइए। मुमकिन है उसके पेट में कीड़े हों, मुमकिन है उसने कुछ उसने कोई बुरा ख्याल उसके दिल में आता हो, कोई बुरा ख्वाब हो, कोई रिग्रेट हो, ये इन वजहों से ये हो जाता है। इसी तौर पे बाज़ बच्चों को अपने जिस्म को छूने की आदत होती है, तो वहीं आप वालिद के तौर पे, वालदा के तौर पे देख लेते हो कि बच्चा अपनी हाइजीन का ख्याल नहीं रखता, तो आप उसकी हाइजीन के लिए उसको एजुकेट करते हो। अलग सुलाने का मतलब उसको अलग छोड़ देना नहीं है। जो पालतू जानवर या परिंदे होते हैं वो भी अलग रहते हैं, पर हम उनका ख्याल रखते हैं, उनके पानी का, उनके खुराक का, उनके सोने का, उनके गर्मी और सर्दी का। इवन हम तो जो पौधे होते हैं उनका भी ख्याल करते हैं, धूप ना उन पर पड़ जाए, ज़्यादा सूख जाएंगे, उनको पानी वक्त पे देते हैं। तो ये जो बच्चों को अलग करने का है, हम उनको मुकम्मल इंसान बनाना, रिस्पॉन्सिबल इंसान बनाना होता है। जब उठें उन्हें अपना बिस्तर भी संभालना चाहिए, अपना बाथरूम भी ठीक रखना चाहिए, अपने कपड़ों को भी तय लगानी चाहिए। इवन अपने बच्चे और बच्चियों को हम नहीं सिखाते, सिखाया करें कि अपनी शर्टों को और पैंटों को कैसे फोल्ड करते हैं। नहीं आता आपको तो नेट से देख लें, मुझसे पूछ लीजिए।
پھر ان کو کیسے رکھنا ہے. انفیکٹ یہ ترتیب، یہ ڈسپلن ساری عمر ان کے کام آتا ہے. اچھا جناب، ردا کہتی ہیں کہ سر میں تو اپنے بچوں کو الگ سے سلاتی ہوں. علی کہتے ہیں سر ٹاکسک ریلیشن شپ پہ کوئی بات کیجئے. بیٹا اس پہ تو ہم نے میرا خیال بات کر لی تھی. اور نصرت کہتی ہیں کہ سر جی آج کے لڑکوں اور لڑکیوں میں حیا ختم ہو گئی ہے جو شادی سے پہلے ریلیشن شپ بنا لیتے ہیں. بیٹا سب پہ یعنی اسے ہم یونیورسل نہیں کر سکتے. بہت سے ڈاکٹر، بہت سے پروفیشنل لڑکے اور لڑکیاں میرے پاس ایسے بھی آتے ہیں کہ جنہوں نے 5-6 سال کسی لڑکی کو دیکھا نہیں ہوتا. بہت سی لڑکیاں یعنی جن سے مل کے اتنی خوشی ہوتی ہے. اور میں اگر کس روز مجھے وہ کلپ ملا تو آپ کو میں شیئر کروں گا. اس بچی نے ابھی اس نے MBBS مکمل کیا ہے، تو اس نے کہا سر میری والدہ نے مجھے ایک بات کہی تھی کہ میری بیٹی میں تجھ سے بہت محبت کرتی ہوں اور میں تجھ سے محبت ساری عمر کرنا چاہتی ہوں، میری محبت کو تکلیف میں نہ ڈالنا. تو اس نے کہا سر 5 سال ایک سے ایک خوبصورت لڑکا ہماری کلاس میں تھا، میڈیکل کالج میں تھا، کبھی کسی نے میرے ساتھ پرسو کرنے کی کوشش بھی کی تو میں نے مڑ کے نہیں دیکھا. اور وہ لڑکی یعنی اگر 10 لڑکیاں ہوں تو ان میں سے 10 میں سب سے خوبصورت اگر لڑکی ہو تو وہ. تو اس لیے سب کو ہم ایک لاٹھی سے نہیں ہانک سکتے. پر جن جگہوں پہ ماں اور باپ بچوں کو اپنی محبت کے دھاگے سے نہیں باندھتے، بچوں کو اللہ اور رسول کی بتائی ہوئی جو لمٹس ہیں وہ اسے ایجوکیٹ نہیں کرتے، تو اب ظاہر ہے اس کو آپ نے کھلا چھوڑ دیا. تو کھلا جانور ہے وہ، جس مرضی کھیت میں جائے، ادھر منہ مارے ادھر منہ مارے. آپ نے تو کنسرن ہی نہیں ہے. 3-3 4-4 سال وہ ہاسٹلوں میں رہتی ہیں، پڑھتی ہیں، آپ ان کا پیچھا بھی نہیں کرتے، پوچھتے بھی نہیں ہیں، اور ان کو ٹارگٹ بھی نہیں دیا ہوتا، ہدف بھی نہیں دیا ہوتا، اور ان کے دل میں جو خود بد ہو رہی ہوتی اس کو بھی نہیں جانتے. چونکہ انسان بھی جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک گندا سیب پوری ٹوکری کو خراب کر دیتا ہے، تو اسی طور پہ جہاں وہ رہتی ہوتی کوئی نہ کوئی ایک گندی ایسی مچھلی ہوتی ہے کہ جس کو حیا نہیں ہوتی، اور اس کی بے حیائی پھر ساتھ ساتھ اثر ڈالتی جاتی ہے. تو اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے کہ اگر ساتھ گندا سیب پڑا ہو تو اس سے دور کیسے ہٹنا ہے، نو کیسے کرنا ہے، اپنا کمرہ کیسے بدلنا ہے، اس سے دوری کیسے اختیار کرنی ہے. یہاں مروت جب بھی آپ اختیار کرو گے تو پھر آپ مارے جاتے ہو، اور بعد میں آپ کا جو نقصان ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اور کولیکٹیو نالج کہتے ہیں کہ سر یہ جو موٹاپے کا ایشو ہے یہ مردوں سے زیادہ عورتوں کو ہے. اور میں نے بھی بڑا مشاہدہ کیا، اللہ معاف کرے، کچھ چنگا مشاہدہ کریا کرو. کیا لوگوں کے آپ ہمیشہ موٹاپے دیکھتے رہتے ہیں؟ یعنی آپ جہاں بھی جاتے ہوں گے یا جاتی ہوں گی تو اس کا مطلب وہاں تو بیچاری خواتین کو اپنا وجود اور پیٹ ہی چھپانا پڑتا ہوگا. یا پھر جیسے وہ ہم تصویریں بناتے ہیں نا تو اس وقت جو 2-4 تھوڑے فیٹی سے دوست ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بھائی صاحب مہربانی کریں فوٹو بننے لگا تو کچھ سیکنڈ کے لیے سانس بند کر لیں. تو سانس بند کر کے پھر اپنے پیٹ کو پیچھے کھینچ لیتا ہے تو تصویر میں سے اچھی گواہی آتی ہے. پر اس سے پہلے پیٹ ٹوٹکوں سے ٹھیک نہیں ہوتا، یہ یاد رکھیے گا. پیٹ واک کرنے ٹھیک نہیں ہوتا، پیٹ فاقوں سے بھی ٹھیک نہیں ہوتا. یہ کمبینیشن ہے، کومبو ہوتا ہے، اس کے ساتھ کرنے سے پھر یہ ٹھیک ہوتا ہے. ایم ریاض کہتے ہیں سر میری کمر اور مہروں کا مسئلہ ہے. خدا کا خوف کریں اللہ کے بندو، کمر اور مہرے بہت اہم چیز ہیں، تو اس کے لیے کسی متعلقہ کنسرن ڈاکٹر کے پاس جائیے فوراً. کیوں چاہتے ہیں کہ فیس بک پہ یوٹیوب پہ بیٹھ کے یہاں بھی کوئی بندہ ہاتھ لمبا کرے، کیمرے میں ہاتھ ڈالے اور آپ کے مہرے کو پکڑ کے ایسے کر دے؟ ایسا کوئی معجزہ نہیں ہوتا جس میں کسی کے ہاتھ لگنے سے یا باتیں سن کے آپ کا مہرہ ٹھیک ہو جائے. اس کے لیے علاج کرانا پڑے گا، اس کے لیے آپ کو کسی تھیراپسٹ کی ضرورت ہوگی جو آپ کی تھیراپی کرے گا، تو پھر آپ ٹھیک ہوں گے. اچھا جی، نورین کہتی ہیں کہ اس صورتحال میں انسولین کا چیک کرنا چاہیے، زیادہ تر خاتونوں کو مسئلہ ہوتا ہے، ان کو شوگر ہوتی ہے. اچھا، عائشہ کہتی ہیں کہ سر میری عمر 16 سال ہے، میری سکن بھی اور میرے ہونٹ بھی کالے ہیں اور میں کیا کروں، میں اپنے ہونٹوں کے لیے بہت پریشان ہوں. عائشہ بیٹا اس کے لیے جو ڈاکٹر صاحبہ کا نسخہ ہے وہ یہ ہے کہ شوگر لیں اور شوگر میں ہنی ملائیے اور چند قطرے لیمن. اچھا اگر لیمن نہ ہو تو پھر چقندر جسے بیٹ روٹ کہتے ہیں اس کے جوس کے چند قطرے ملا کے تو یہ ایک بنا کے رکھ لیجئے. ڈیلی آپ نے سکرب کرنا ہے اپنے ہونٹوں کو، اور تقریباً 1 ماہ منیمم ہوتا ہے تو آپ کے ہونٹوں کا رنگ بدلنے لگ جائے گا. یہ نسخہ آزمائیے
اور یہ آزمودہ ہے، بہت سے لوگوں نے اس کو جس پہ آزمایا گیا ان کی طرف سے بہت اچھا آیا ہے. تو یہ ہاؤس میڈ اور ہوم میڈ اسکرب ہے، زیادہ خرچہ بھی نہیں ہوگا، لیکن اس کو کہتے ہیں ریلیجیسلی آپ نے استعمال کرنا ہے تاکہ آپ کے ہونٹ پہ ویسے ہو جائیں جیسے آپ کو پسند ہیں. اور اس کے ساتھ جو احتیاط کرنی ہے وہ جو کہ چیپ لپسٹک آپ نے استعمال نہیں کرنی، الٹی سیدھی جو چیزیں ہونٹوں پہ لگاتے ہو سستی، یہ ہمیشہ آپ کو بہت نقصان پہنچاتی ہیں اور پھر آپ برسہ برس تنگ ہوتے رہتے ہو. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.